ایک राजा जिसको बचपन से शादी करने का बहुत शौक था, मगर उस वक्त उसकी उम्र कम होने की वजह से उसे शादी के काबिल नहीं समझा गया। उसके माँ बाप ने उसकी कम उम्र में शादी ना की। धीरे धीरे वक्त गुजरता चला गया। उसके माँ बाप जो उस दौर के राजा महाराजा थे, उनकी इस दुनिया से आंखें बंद करने के बाद वो तख्त नशीन हुआ। सब इख्तियारात उसके हाथों में थे। उसकी बचपन में बहुत ज्यादा अच्छी परवरिश और दूसरे तमाम लड़कों से दूर रहने की वजह से उसे ज्यादा कुछ समझ अक्ल नहीं थी। तब उसने शादी कर ली। उस राजा को ये भी इल्म ना था कि शादी क्यों की जाती है। खैर, वो राजा 2 से 3 शादियां कर चुका था। वो उनके साथ रहता था, हंसी मजाक करता था। जब उसका उनसे दिल ऊख जाता तब वो और शादियां कर लेता, उनके साथ बातचीत करता, घूमता फिरता। ऐसे कुछ अरसा गुजरता चला गया। धीरे धीरे उसे समझ आती चली गई कि किस वजह से मेरे माँ बाप मेरी शादी करने के खिलाफ थे। फिर एक रोज रानी ने राजा से बहुत मिन्नत की कि वो इस सल्तनत से कहीं दूर चंद दिन गुजारना चाहती है, जहां पर वो सल्तनत के शोरो गुल से कहीं दूर पुरअमन सकून वाली जगह हो। राजा रानी के हुक्म को ना टाल सका। उसकी फरियाद को मानकर राजा ने उसे 2-4 सिपाहियों को साथ लिए एक बहुत बड़ी और आलीशान सी जगह के लिए रवाना कर दिया। सिपाहियों ने वहां पर जाकर बहुत सारे खेमे बनाए, जिसमें वो रहते और रानी रहती। धीरे धीरे वक्त गुजरता चला गया। रानी को वहीं पे रहते 7-8 दिन हो गए थे। रानी की हिफाजत का जिम्मा एक वजीर को सौंपा गया। वो भी सिपाहियों के साथ रानी के सफर में शामिल हुआ। रानी ने वजीर को सारी हकीकत बता डाली कि मेरी शादी के बाद जिंदगी जहन्नुम बन गई। तब वजीर रानी के साथ बैठा बातचीत कर रहा था कि रानी उसे धीरे धीरे फुसलाती चली गई और वजीर रानी के साथ हम बिस्तरी कर बैठा। जब वजीर को होश आया तब वजीर चौंक कर उस जगह से उठकर भागने लग गया। रानी ने उसे पीछे पकड़ने की कोशिश की, मगर वो हाथ ना आया। वजीर बहुत शर्मिंदा था। वो इसी बात को सोचे सोचे डरे जा रहा था कि कहीं राजा को इस बात का इल्म हो गया तब वो मेरे साथ क्या करेगा। फिर रानी ने वजीर से कहा, क्यों घबराते हो? वो नापुंसक क्या बिगाड़ेगा तुम्हारा, जो अपनी एक नस्ल को आगे तक नहीं बढ़ा सकता। खैर, वजीर चुप कर गया। वजीर और रानी के ताल्लुकात यूं दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे थे कि फिर कहीं रानी को ये एहसास हुआ
کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ پوری سلطنت میں اس بات کا ڈھنڈورا پیٹ دیا گیا۔ راجا بہت خوش تھا کہ شاید میری بیماری اب ٹھیک ہو گئی ہے، ورنہ میری بیوی ماں کیسے بنتی۔ پھر رانی کو 2 جڑواں بچے پیدا ہوئے۔ پوری سلطنت بہت زیادہ خوش تھی، خوشیوں کے جشن منائے جا رہے تھے۔ پھر دھیرے دھیرے وقت گزرتا چلا گیا۔ راجا کو کسی بھی بات کی بھنک نہ لگی۔ اچانک سے سلطنت پر بہت مصیبت آن پڑی۔ دوسری سلطنت کا راجا اس سلطنت کو فتح کرنا چاہتا تھا۔ تب اس سلطنت کے راجا نے اپنی سلطنت کے سب سے سمجھدار وزیر کو جنگ کا بڑا بنا کر روانہ کیا کہ میں کسی بھی طرح کی مایوسی کا شکار نہیں ہونا چاہتا۔ جب تم واپس لوٹو تو صرف اور صرف فتح کے نعرے ہوں۔ وہ وزیر راجا کے حکم سے سلطنت کے تمام تر طاقتور لوگوں کو لے کر جنگ کی طرف رواں ہوا۔ جنگ بڑھتی چلی گئی، ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی کہ جب کہیں جنگ کا فیصلہ ہونا ہوتا تو کوئی اور سلطنت کا راجا اس سلطنت کی مدد کر دیتا، جس سے اس کی گری ہوئی طاقت پھر بحال ہو جاتی۔ راجا بڑا پریشان تھا کیونکہ اس کا پیدا ہوا بچہ بھی اس دنیا سے آنکھ بند کر کے چلا گیا تھا اور ساتھ ہی جنگ کا کوئی نتیجہ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ تب راجا بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ جنگ کو چلتے چلتے 1 سے 2 سال گزر گئے، مگر کوئی فیصلہ نہیں آ پا رہا تھا، اور دوسری طرف رانی ماں بھی نہیں بن پا رہی تھی۔ تب راجا بہت پریشان ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ شاید میں پھر اس بیماری کا شکار تو نہیں ہو گیا۔ راجا وید کے پاس پہنچا، وہ شاہی وید جو پوری سلطنت میں بہت زیادہ مہارت رکھتا تھا۔ اس جیسا کوئی بھی جانچ پڑتال کرنے والا سمجھدار انسان نہ تھا۔ وید نے راجا کو ساری حقیقت بتائی کہ آپ کبھی بھی اپنی نسل کو آگے نہیں بڑھا سکتے۔ دوسری طرف اس جنگ کا نتیجہ بھی آ گیا۔ وزیر فتح ہو کر سلطنت کی طرف واپس لوٹا۔ ایک طرف خوشی کا سماں تھا تو دوسری طرف راجا اپنے غموں میں گم تھا۔ پھر راجا نے پوچھا کہ یہ بچہ کیسے پیدا ہوا۔ تب اس وید نے کہا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ آپ کی بیوی کے ناجائز تعلقات ہوں۔ تب راجا نے غصے میں اس وید کی جان لے ڈالی کہ تیری ہمت کیسے ہوئی سلطنت کی مہارانی پر الزام لگانے کی۔ خیر، راجا واپس سلطنت کی طرف پہنچا، مگر وہ جتنا بھی کوشش کرتا اس کے دماغ سے یہ بات نہیں نکل رہی تھی۔ آخر راجا نے رانی پہ نظر رکھنا شروع کر دی۔ پھر اس وید کے کہنے کے مطابق ایک رات وہ وزیر اور رانی آپس میں ہم بستری کرنے ہی والے تھے کہ وہیں اوپر سے راجا پہنچ گیا۔ راجا غصے کے مارے لال پیلا ہو گیا۔ اسی وقت ان دونوں کا سر قلم کر دیا۔
اور اسے عبرت کا نشان بنا دیا، یہ کہتے ہوئے تم دونوں کے ناجائز رشتے کی وجہ سے میں نے ایک معصوم کی جان لے ڈالی، کل کو میں خدا کو کیا منہ دکھاؤں گا۔